أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الخلائق والبريات وعالم جهر والخفيات وبيده ملكوت الأرض والسماوات والصلاة والسلام على النبي الأمي الكراشي الحاشمي اللبتهي المكي المدني مبعوث على العرب والعجم بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الشاكرين الصابرين الراشدين المهديين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون صلوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت بابا جی بلند صلوا مودت محمد آل محمد میں فنا ہو کر معراج بقا پانے والے میرے معظم مکرم سامعین، اس آیت کی تفسیر میں کل موضوع لفظ مثل تک پہنچا تھا کہ اللہ نے اس آیت مبارکہ میں مثل
عیسیٰ کا مثل آدم فرمایا ہے، یعنی اللہ نے لفظ مثل ارشاد نہیں کیا بلکہ لفظ مثل اس آیت میں آپ کے سامنے ہے۔ تو لفظ مثل کا نہ ہونا، مثل کا نہ ہونا اور مثل کا ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ دونوں ہم معنی نہیں، یک معنی نہیں، بلکہ مثل کا معنی اور ہے اور مثل کا معنی اور ہے۔ آج اسی لفظ کو میں کچھ آگے بڑھانے کی جسارت کر رہا ہوں۔ لفظ مثل کا معنی گزشتہ تقریر کے آخر میں ادا کر چکا ہوں کہ اس کا معنی ہے شبیہ، مانند، ہو بہو، اس جیسا، مشابہت، تمام رکھنے والا۔ اور اللہ نے ارشاد فرمایا ہے ولیسا کمثل ہی شے، اللہ کی مثل کوئی شے، یعنی کوئی بھی اللہ کی مانند، اللہ جیسا، اللہ کی شبیہ نہیں ہے۔ یہی شیان محمد و آل محمد کا 1400 سال سے عقیدہ بالتوحید چلا آ رہا ہے کہ ہم بندن پاک، 12 ائمہ، 14 معصومین میں سے کسی ایک معصوم کو بھی اللہ کی مانند، اللہ کی شبیہ، اللہ جیسا نہیں مانتے۔ ہاں مثل اعلیٰ کو ہم کل بھی مانتے تھے اور آج بھی مانتے ہیں۔ وللہ مثل اعلیٰ، اللہ کے لیے مثل کوئی نہیں، اس کے لیے مثل اعلیٰ ہے۔ تو اب مثل کا معنی عربی لغت کے اعتبار سے جو اور معانی ہمیں المنجد میں، لسان العرب میں، مجمع البحرین میں، باقی کتب میں ملتے ہیں، انہی معانی میں سے لفظ مثل کا ایک معنی ہے حجت، آیت، برہان، دلیل۔ یعنی جو بھی اللہ کو اللہ منوانے کی دلیل ہے، جو بھی اللہ کو اللہ تسلیم کروانے کے لیے آیت ہے، نشانی ہے، علامت ہے، برہان ہے، وہ اللہ کے فرمان کے مطابق مثل اعلیٰ ہے۔ میں ایک بار پھر وضاحت کرتا چلوں، پاکستان کی فضا کے اندر کچھ احباب تفریق کی دیوار کو کھڑا کرنے کی خاطر لا علمی میں یا سن سنا کر یا آمدن کہہ دیتے ہیں کہ شیعہ حضرات علی کو اللہ سے ملاتے ہیں یا اللہ مانتے ہیں، اللہ جیسا مانتے ہیں۔ نہیں، کسی خطبے میں علی نے یہ نہیں کہا انا بسم اللہ، کمال ہے آپ، ہماری بہار الانوار، بصائر، درجات اور احادیث کی جتنی اصول کافی
बाकी किताबें हैं, अब मैं क्या क्या नाम यहां पर, किसी एक खुतबे में भी सिर्फ हजरत अली की बात नहीं बल्कि हजरत अली से लेकर बारहवें हादी तक किसी ने कभी यह नहीं कहा कि अना बिस्मिल्लाह। ये कैसे कह सकते हैं? हाँ, ये ऐनुल्लाह है, लिसानुल्लाह है, उज़्रुल्लाह है, वज़हुल्लाह है, यदुल्लाह है, नफ्सुल्लाह है, लेकिन ये बिस्मिल्लाह नहीं बल्कि अल्लाह को अल्लाह बनवाने वाले मसदुल्लाह। देखिए, खुदा की तौहीद मनवाने के लिए कलाम मुकद्दस की एक एक आयत और एक एक आयत का एक एक हर्फ साहिबाने इल्म की नजर में है, लेकिन एक सूरा ऐसा है जिसका नाम ही सूरत तौहीद है, यानी वो मुख्तसर सा सूरा है लेकिन अल्लाह की तौहीद मनवाने के लिए ये कामिल और अकमल दलील है, बुरहान है। तो उस सूरा के अव्वल में क्या है आप सबको याद है, हुवल्लाहु कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह वो है जो अहद है, अल्लाह वो है जो अहद है। अब आ जाइए अली पर। अली के लिए रसूल का अपना फरमान है जो जनाबुल मबद्दत में भी है, कर्ज़ुल माल में भी है, मबद्दतुल कुर्बा में भी है, अर्जहुल मतालिब में भी है, कितने नाम लूं, तारीख बगदाद में भी है, बहुत सारे नाम नहीं ले सकता। रसूल का फरमान है, खुलिक्तु अनाबा अलीयु मिन नूरिन वाहिद, के अली का और मेरा, अली का और मेरा, वासा खामोश हो गए ना, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे, आबाद रहे। मैं दुआओं के सिवा और क्या दे सकता हूं, जरूर पढ़िएगा सलाम। में वाव आतिफा है कि खुलिक तो अना वा अली मिन नूर वाहिद, के अली का और मेरा नूर एक ही वक्त में खल्क हुआ, मालूम हुआ बा इतबारे नूर, रसूल अली का शरीक, अली रसूल का शरीक हुआ, इतबारे नूर, बा इतबारे नबूवत, खत्म नबूवत नहीं, बा इतबारे खत्म रिसालत नहीं, कोई मेरा केसर सुनकर गलत फहमी में मुब्तला न हो जाए। बा इतबारे नूर, अली और मोहम्मद एक दूसरे के शरीक हैं, तो जब शरीक हो गए तो अल्लाह क्या है, हुवल्लाह हो अहद, ईमान रखना और इस हदीस को बार बार अपनी नई नस्ल के सफाते ज़हन पर नक्श करना इस बात की दलील है कि मोहम्मद और अली ये दोनों एक ही नूर की दो ज़िया पाशियां हैं, एक ही शमा की दो रोशनियां हैं, एक ही नूर की दो तजल्लियां हैं, एक ही जात के दो मजहर हैं, एक ही नूर के दो पैकर हैं, एक ही जली के दो वली हैं, एक मोहम्मद और रसूलुल्लाह है, एक अली नूर। अली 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 अली
ان سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے، جنہوں نے لکھ کے بھیجا ہے انہیں بھی صحت کلی عطا فرمائے، بھائی قلب حسن کو اللہ صحت کلی دے، بھائی قبر سنین کی والدہ کو اور محسن ملت الحاج حیدر علی مرزا صاحب کو اللہ کے علم صحت کاملہ عطا فرمائے۔ تو اللہ نے سورت توحید میں واضح کر دیا کہ ہو اللہ احد، اللہ احد ہے، وحدہ لا شریک اللہ، اللہ کا کوئی نہ ذات میں نہ صفات میں، کوئی بھی اللہ کا شریک نہیں ہے۔ لیکن اس حدیث سے یہ ثابت ہو گیا کہ نور مصطفیٰ اور نور مرتضیٰ یہ دونوں ایک دوسرے کے شریک ہیں۔ اب میں ایک حوالہ دیتا ہوں علی علیہ السلام کے خطبے کا، ایک لفظ پڑھنے کے لیے، خطبہ بہت بڑا ہے، میں ایک لفظ پڑھوں گا، حوالہ اس لیے دیتا ہوں تاکہ جہاں تک کیسر جائے شیعہ علماء حضرات وہ کتاب آپ کو دکھا سکے، نکال کر بتا سکے کہ یہ خطبہ لکھا ہوا ہے۔ کتاب کا نام ہے مقدمہ مرعت الانوار، یہ تفسیر البرہان کا مقدمہ ہے، عربی میں ہے۔ تو اس مقدمہ میں حضرت علی علیہ السلام نے ایک روز جناب سلمان اور جناب ابو ذر کو اپنی شان کا قصیدہ سنایا، اپنی شان کا قصیدہ سنایا، اور قصیدے کے جو پہلے فقرے ہیں مولا علی کے وہ یہی ہیں کہ سلمان اور بودر کے سنو انا محمد واجب، حیران ہو گئے نا، اسی طرح وہ بھی حیران ہو گئے تھے، فرمایا انا محمد، سلمان اور ابو ذر حیران ہوئے مولا یہ کیا فرما رہے ہیں، فرمایا گھبراؤ نہیں، انا محمد فمحمد انا، میں علی محمد ہوں اور محمد علی ہے، یعنی با اعتبار نور اللہ نے ہمیں یہ مقام بخشا ہے کہ محمد اور میں ذات اور صفات میں، حسب اور نسب میں کل بھی ایک تھے اور آج بھی ایک ہیں، یہ ایک ہیں، وہ احد تھا احد ہے اور احد رہے گا۔ اب آگے کیا ہے، اللہ الصمد، اللہ ہر ایک سے بے نیاز ہے، یعنی وہ کسی کے سامنے حاجت مند ضرورت مند نظر نہیں آتا۔ وہ اگر کوئی کہہ دے کہ ہم علی کو اللہ کی ضرورت کہتے ہیں، نہ، ہم علی کو اللہ کی ضرورت نہیں مانتے، ہم علی کو اللہ کی نعمت مانتے ہیں۔ تو اللہ ہر شے سے، ہر ایک سے بے نیاز ہے۔ اب آئیے علی، حضرت علی کیا فرماتے ہیں، یہ خطبہ دوران محرم آج سے دو تین سال پہلے، پتہ نہیں کب، میں پڑھ چکا ہوں اسی لیے آج سارہ نہیں پڑھوں گا، صرف چند ایک کلمات عرض کروں گا۔ علی فرماتے ہیں، لوگو میں وہ علی ہوں کہ یہ شرف مخصوص صرف کچھ علی کو حاصل ہے یا میرے بچوں کو حاصل ہے، یہ فضیلت مخصوصہ یا کچھ علی کو حاصل ہے یا میرے شہزادوں کو حاصل ہے، وہ کیا ہے، وضعنی فی ہجرہ وانا ولد یزمونی الی صدرہ ویمسونی جسدہ ویشبونی ارفعہ وکانا یمدر الشیخ ثم یلجمونی، کہ میں وہ علی ہوں
کہ میں کسی غیر کی آغوش میں نہیں پانا. میں وہ علی ہوں کہ میں اغیار کی گودی میں نہیں پانا. یہ نہج البلاغہ میں پورا خطبہ موجود ہے. وضعنی فی ہجرہی, میں کعبہ کی گود سے جنا, روح کعبہ کی گود میں پہنچا. مجھے رسول نے اپنی گود میں لیا, اور گود میں لینے کے بعد اپنا جسم نبوت رسول میرے جسم سے مس کرتے رہے. معلوم ہوا محمد کا جسم جب علی محمد کی آغوش میں آیا تھا تبلیغ دین اسلام سے 10 سال پہلے, یعنی 37 عام الفیل میں, اگر محمد کا جسم جسم نبوت نہ تھا تو علی اس کے مس ہونے پہ فخر کیوں کر رہا ہے؟ مجھے سکھایا کرتے تھے. وَيَقْمَفُنِ إِلَى فِرَاشِهِ, اور جب میرے سونے کا وقت آتا تھا رسول اپنے پہلو میں مجھے خود سلا کر زبان وحی سے لوریاں سنایا کرتے تھے. وَقَانَ يَمْدُرُ الشَّيَا سُمَّ يُرْكِمُنِيهِ, اور جب مجھے بھوک لگتی تھی تو رسول پاک غذا کا لقمہ اٹھا کر اپنے منہ میں رکھ کر لعاب میں باریک پیس کر جیتے رہے سلامت رہے. لعاب طیبہ میں باریک پیس کر میرے منہ سے منہ ملا کر مجھے وہ غذا کا لقمہ عطا کر دیتے تھے. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. واہ صاحب, خطبہ تو آپ نے سنا ہوا تھا, میں نے تو صرف یہی فکرہ دینا تھا اس لیے پڑھا ہے. اللہ ہر ایک سے ہر شے سے بے نیاز ہے, لیکن علی محمد کی آغوش میں پل کر یہ منوا رہا ہے کہ اللہ کی مخلوق سے بے نیاز رہنے والا علی محمد سے بے نیاز نہیں. اللہ نے کسی کو نہیں پیدا کیا, نہیں جنا. اسی لیے تو کہہ رہا ہے کہ مسئلے آدم, مسئلے عیسیٰ, مسئلے آدم ہے, کیونکہ جب اللہ نے کسی کو جنا ہی نہیں ہے, اللہ نے کسی کو پیدا ہی نہیں کیا ہے, تو پھر عیسیٰ ابن اللہ کیسے ہو گیا؟ اب آتے ہیں علی پر. علی ابو الحسن ابو الحسین ابو الحسنین, یہ کتنی سادات بنی فاطمہ ہے جو حسین و حسن سے ہے. علی ان سب کا باپ ہے. یعنی علی کیسا باپ ہے کہ ہر باپ کی نسل
جانا ہے, لیکن علی کی نسل نے قیامت کے دن سینے پہ ہاتھ رکھ کر فخریہ کہنا ہے, میں نقوی ہوں, میں زیدی ہوں, میں جعفری ہوں, میں قاضی ہوں. اچھا جی, جو تھکے ہوئے ہیں ڈھیلی ڈھیلی سلوار پڑھ دیں. ان میں سے جو آپ کی اولاد ہے, پھر ان کی اولاد در اولاد جو آج تک چل رہی ہے, علی ان سب کا کیا ہے؟ باپ ہے. تو اللہ لم یلد ہے, لیکن علی کی اولاد ایسی اولاد ہے کہ قیامت کے دن کسی کی اولاد نظر نہیں آئے گی. لیکن علی کی اولاد نظر آئے گی. آگے کیا ہے؟ وَلَمْ يُولَدْ. شاہ جی یہ تھوڑا سا موقع دے دیں, یہ تو آپ کے الحمدللہ زندگی کا حصہ بن گئے ہے نا. درود پڑھیے گا سلام. وَلَمْ يُولَدْ, یقین جانے آپ کی جد کی قسم ہے, ایک لفظ بھی سوچ کر آیا تھا ابھی تک میں نے اسے شروع نہیں کیا. درود پڑھیے گا سلام. ولم یولد, اور اللہ کسی سے پیدا نہیں کیا گیا, یعنی کوئی اللہ کا باپ نہیں ہے. لیکن علی کون ہے؟ عبداللہ, حضرت عبداللہ اور حضرت ابو طالب, یک پدر یک مادر, آپس میں حقیقی بھائی ہے. تو علی بن عمران یعنی ابو طالب, ابو طالب بن عبد المطلب, علی کے آباؤ اجداد کے سلسلے کا آدم تک پہنچنا اس بات کی دلیل بن گیا کہ علی مثل اللہ نہیں, علی مثل اللہ ہے. سلامت رہے, اتنا خوش آپ اس انداز میں لے رہے ہیں, ورنہ ہمارے خطبہ ممبر سے توحید کے موضوع کو لینا پسند گوارا ہی نہیں کرتے آپ کی وجہ سے, ورنہ توحید تو ہم نے دینی ہے, توحید تو ہم نے سمجھانی ہے. تو آگے کیا ہے؟ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَد, اللہ کا کوئی کف ہمسر نہیں ہے. اب میں نے پڑھنا نہیں, نہیں تو آگے بیٹھے, اب آپ نے کہنا ہے اللہ کا کوئی کف نہیں ہے, لیکن علی کسی کا کف ہے. وضاحت انشاءاللہ آئندہ تقریر میں ہوگی. رسول نے فرمایا ہے نا, جو بھی فاطمہ کا سوال لے کر آیا تو رسول نے یہی کہا ہے نا کہ اللہ نے مجھے جواباً کہا ہے کہ فاطمہ کا کف علی ہے, علی کا کف فاطمہ. دعاؤں کا ایک مجموعہ ہے, جس طرح جناب سیدہ کی دعاؤں کا مجموعہ ہے, اس کا نام ہے صحیفہ علویہ. اس میں ساری حضرت علی کی دعائیں ہیں, مارکیٹ میں مل رہا ہے. بڑا یعنی ایسی دعائیں ہیں کہ جہاں کوئی مشکل حل نہ ہو رہی ہو, مشکل کشا نے وہ سبق بخشا ہے.
دعاؤں کا وہ درس بخشا ہے کہ مشکل مشکل رہ ہی نہیں سکتا. تو اس میں اکثر علی کی دعاؤں میں اللہ کی توحید کا ذکر ہے. یا سانیا ابن مسعود, یہ بڑی مشہور دعا ہے حضرت علی علیہ السلام کی, یہ بھی صحیح ہے علیہ میں ہے. تو آپ نے ایک دعا میں جو ارشاد فرمایا ہے خدا کی توحید منوانے کے لیے, اس کا ایک جملہ دے رہا ہوں پھر آگے بڑھتا ہوں. فرماتے ہیں, اے میرے اللہ مجھ علی کی زبان اگر تیری ثنا کرے تو کیسے کرے. ذرا اندازہ لگائیں گے علی فرما رہے ہیں, یہ ہے توحید کہ اگر مجھ علی کی زبان تیری حق بجا لائے تیری ثنا کرے تو کیسے کرے. آگے دعا کے کلمات ہیں پھر فرماتے ہیں, لا تسبا ہو, اے میری دعا پڑھنے والوں یاد رکھو اللہ کے ساتھ کسی کو تشبیہ نہیں دی جا سکتی. یعنی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ اللہ کی شبیہ ہے یا یہ اللہ جیسا ہے. تو اللہ جیسا کوئی بھی نہیں ہے, نہ ہم مانتے, لیکن مثل کا معنی ہے آیت, نشانی, دلیل. آئمہ نے خود فرمایا ہے کہ ہم مثل الاعلیٰ ہیں. یہ آپ کے گھروں میں مفاتیح جنا موجود ہوگی, تحفۃ العوام موجود ہوگی, یا اور دعاؤں کی کتابیں موجود ہوگی, تو ان میں ایک زیارت ہے جامعہ قبیلہ, ایک صغیرہ ہے ایک قبیلہ ہے. یہ حضرت امام علی نقی علیہ السلام نے درود پڑھ دیا. ہمیں زبان طیبہ سے بخشی ہے, اس کے اور بند ہیں, ان میں سے ایک میں پڑھ رہا ہوں اور وہ بھی شاید مکمل نہیں پڑھوں گا. حضرت علی امام نقی علیہ السلام فرماتے ہیں زیارت کرتے ہوئے, السلام علی ائمۃ الہدا ومصابیح الدجا وعلام التقی وأولي الحجاب وزبد النحا وكاف البراء وبرصة الأنبياء والمسد الأعلى والحجة في الدنيا والآخرة. کہ جب بھی 14 معصومین میں سے کسی معصوم کی بارگاہ میں حاضری دینے لگو تو آداب زیارت میں سے ہے. بچوں یاد رکھنا, مولا آپ کو زیارت پر لے جائے, کربلا لے جائے, نجف لے جائے, مدینے لے جائے, مکہ لے جائے, آداب زیارت میں سے ہے کہ جب بھی کسی معصوم کے دربار کے دروازے کی چوکھٹ پر پہنچو تو فوراً اندر داخل نہ ہو جاؤ بلکہ رک کر سر بیاض خم کر کے آنکھیں بند کر کے زبان دل سے معصوم کی عظمت کو ذہن میں بٹھا کر پکار کر دل سے پکار کر کہو, اتازن علی کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں میں اندر داخل ہو جاؤں. مجھے اجازت دیتے ہیں جب میں اندر داخل ہو جاؤں. اب ایک فکرے کی خاطر میں نے یہ آداب زیارت کا پہلا حصہ دیا ہے. ایک فکرے کی خاطر, ہر زائر کا ہر مجتہد ہے, ہر علامہ ہے, ہر مولانا ہے, ہر ملنگ موالی ہے, جو بھی ہے اس کا زائر بن کے جانا اور دروازے پہ کھڑے ہو کر اذن مانگنا کہ کیا مجھے اجازت دیتے ہو میں اندر آ جاؤں, یہ ان کی حیات کی دلیل نہیں تو اور کیا ہے. خاموش ہو گئے نا, یعنی ہر معصوم ضرور پڑھیے گا سلام.
خطبہ، شیعہ ذاکرین یا علی مدد کہتے ہیں یا یا رسول اللہ کہتے ہیں یا یا قاضی عباس کہتے ہیں یا یا حسین کہتے ہیں تو ہم مردہ سمجھ کے نہیں کہیں گے. ہم ان کی حیات طیبہ پر ایمان رکھتے ہیں، ہمارا اجازت مانگنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ کل بھی زندہ تھے اور آج بھی زندہ ہیں. ولا تشعرون، جب تم عام رسول کے امتی شہید کی زندگی کو نہیں سمجھ سکتے تو جو تجھ میں محبت ہے ان کی زندگی کو کیسے سمجھ سکتے. اس میں کیا ہے؟ سلام ہدایت کے آئمہ اماموں پر، تقوی کی علامتوں پر، عقل اور فہم کے مرکزوں پر، کافی فرا اور پوری کائنات کی جو پناہ گاہ ہے ان پر ہمارا سلام. ورثت الانبیاء، جو انبیاء تمام تر صفات کے وارث ہیں. اب میں یہاں پھر رک گیا، ٹھیک ہے کچھ احباب گھبرا رہے ہیں لیکن میں پھر رک گیا. وَبَرَسَتِ الْأَنْبِيَا، جو انبیاء کی وراثتوں کے وارث ہیں. معلوم ہوا صرف علی وارث نہیں، صاحب جی کمال ہے، میں بوڑھا ہو گیا ہوں آپ میں پڑھ پڑھ کے، میں پڑھ گیا ہوں آپ چپ کر گئے ہیں. صرف علی انبیاء کی وراثتوں کا وارث نہیں، من ارادا ان ينظر الى آدم فی علمہ وعلا نوح فی فامہ وعلا ابراہیم فی خلدتہ وعلا یعقوب فی حضنہ وعلا یوسف فی جمالہ وعلا موسیٰ فی حیبتہ وعلا عیسیٰ فی زہدہ. یہ چاہتا ہے آدم کو اس کے علم میں، نوح کو اس کے فہم میں، خلیل کو اس کی خلت میں، یعقوب کو اس کے حضن میں، یوسف کو اس کے جمال میں، موسیٰ کو اس کی حیبت میں، عیسیٰ کو اس کے صحب میں دیکھے تو کیا کرے؟ فل جم پھر بس اسے چاہیے دیکھے الا وجہ علی ابن ابی طالب، علی کے چہرے کی طرف. تو انبیاء کا وارث اکیلا علی نہیں بلکہ علی سے پاتی تک. سلامت رہی. پھر ہماری ایک کتاب جس کا نام ہے بہار الانوار، اس کی جلد نمبر 13 ہے. اس میں حضرت علی کا پھر خطبہ ہے. اس خطبے میں حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں انا اسماء الحسنا. تم نے کیا پتا کہ مجھ علی کا مقام کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے جب بھی مجھے پکارو اسماء حسنا کے ساتھ پکارو، وہ اسماء حسنا میں. وللہ الاسماء الحسنا فادعوه بها، اللہ کے لیے اسماء حسنا ہے، جب بھی اسے پکارنا ہے ان ناموں کے ذریعے پکارو. تو جب بھی دعا مانگا کرو، ڈائریکٹ نہ مانگا کرو. اسی لیے حکم ہے دعا مانگنے سے پہلے 5 مرتبہ درود پہلے پڑھو، 5 مرتبہ درود بعد میں پڑھو، کیونکہ اللہ جب بھی دعا سنتا ہے 5 کے وسیلے سے سنتا ہے.
الحسنى وآية الكبرى والمثل الأعلى. میں علی آیت الکبرا، میں علی مثل الاعلی. تو میں ان چند لفظوں میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ ہم قطعاً علی کو مثل اللہ نہیں مانتے، بلکہ ہم علی کو مثل اللہ مانتے ہیں، یعنی اللہ کو اللہ منوانے کی دلیل مانتے ہیں، اللہ کو اللہ منوانے کی برہان مانتے ہیں. اب نصارا اللہ کو اللہ نہیں مان رہے تھے، بلکہ وہ حضرت عیسیٰ کو ابن اللہ کہہ کر خدا کی احدیت کا انکار کر رہے تھے. رسول نے جب یہ آیت پڑھی، ان مثل عیسیٰ ان اللہ کا مثل آدم، کہ جو بغیر ماں باپ کے آدم ہے، جب وہ ابن اللہ نہیں ہو سکتا تو پھر عیسیٰ جو ماں رکھتا ہے باپ نہیں رکھتا، وہ ابن اللہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کفر اپنی ضد پہ قائم رہا، دلیلیں سننے کے باوجود مادیت پرستی کے سائے میں وہ عیسیٰ کو ابن اللہ کہتا رہا. اب یہ ہے سن 9 ہجری، 23 ذی‌الحجہ کا دن، رسول کی مسجد، جب اس نے انکار کیا ساتھیوں سمیت. اب یہ آیت نازل ہوئی، فمن حاجات فیہ من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنت الله على الكاذبين. تشریح تفسیر انشاءاللہ زندگی رہی تو کل اسی آیت سے لے کر آگے بڑھوں گا. اب صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، رسول نے خود آیت کی تفسیر تصویر میں دی. نہیں ساتھی جی، مجھے یقین جانے دکھ ہوا ہے، میں فکرہ دے گیا ہوں، یہ سارے احباب خاموش ہو گئے. رسول نے جو ناطق قرآن ہے، اس نے اس آیت کی تفسیر بصورت تفسیر تصویر دی. پہلے کیا ہے؟ ابنا انا، رسول نے حوالہ جات انشاءاللہ کا عرض کروں گا، رسول نے دائیں ہاتھ کی انگلی کے ساتھ شہزادہ حسن کو لیا، آغوش میں شہزادہ حسین کو لیا. ابنا انا، اس کے بعد کیا ہے؟ ونساء انا ونساء اکم، ہر بیٹی باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے، رحمت للعالمین کے لیے جو رحمت تھی. سبحان اللہ، رسول نے اسے اپنی پشت پر رکھا. اور آگے پھر کیا ہے؟ انفسنا، جو بدمنزلت نفس تھا رسول نے علی کو فاطمہ کی پشت پر رکھا. درمیان میں فاطمہ ہے، آگے ختم نبوت، پیچھے ابو ولایت، درمیان میں فاطمہ، یعنی دونوں تک پہنچانے والی معرفت فاطمہ. دیکھا آپ نے رسول آیت کی تفسیر بم تابے کے آیت دے رہی، یعنی جو آیت کی ترتیب ہے اسی ترتیب سے رسول نے تفسیر دی. ابنا پہلے، حسین و حسن پہلے، نساء بعد میں، باپ فاطمہ، انفس بعد میں، اس کے بعد علی. تو جو آیت نے ترتیب دی رسول نے وہی تفسیر، معلوم ہوا آیت کی ترتیب کے مطابق تفسیر لینا
یہ سنت رسول ہے. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, میرے نوجوان بیٹوں, میری ماؤں بہنوں, بہو بیٹیوں, میں ایک فکری بات دے کے یہی مضمون روک رہا ہوں. عام میرا سامع میرا ساتھ نہیں دے سکتا, مجھے اس کا بھی علم ہے. رسول نے آیت کی تفسیر بصورت ترتیب آیت دی. جو آیت کی ترتیب ہے اس کے مطابق تفسیر دی. معلوم ہوا آیت کی ترتیب کے مطابق تفسیر لینا یہ ضد نہیں کہ رسول کی سنت ہے. تو آ گئی نا ذہن میں یہ بات. اب میں آیت پڑھ رہا ہوں, اس کی ترتیب دیکھتے جائیں. انما ولیکم اللہ, آیت آپ کو یاد ہے. انما ولیکم اللہ, پہلے اس ولی مطلق کی ولایت کا ذکر ہے, آگے پھر کیا ہے, فرسول دو. ترتیب میں رسول کی ولایت اللہ کی ولایت کے بعد ہے. آگے کیا ہے, والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ. تفسیر کبیر کے مطابق اس سے مراد علی ابن ابی طالب ہے. تو اب علی کی ولایت کا ذکر کیا ہے, ترتیب میں رسول کی ولایت کے ذکر کے بعد. تو ہم نے کیا کیا, جو ترتیب آیت نے دی, سنت رسول کے مطابق ہم نے وہی ترتیب دی. ہم نے کلمہ میں, اذان میں, اقامت میں انما ولیکم اللہ کہا, لا الہ الا اللہ ورسول لو, اب کہا محمد رسول اللہ, والذین آمنوا الذین, اب کہا علی ولی. خدا کی توحید منوانے والا ہے, یہ پورے کا پورا گھرانا اللہ کو اللہ تسلیم کروانے والا ہے. زہرا لال بدور کا بیٹا غریب الزہرا, کل میں عرض کر رہا تھا مدینہ چھوڑ کر جب حسین چلنے لگے تو 50 ناکام تمام بیویاں بٹھائی گئیں. کل افراد بنی ہاشم زن و مرد بچے شہزادیاں ملا کر تاریخ کے مطابق ان کی تعداد ہے 122. یہ تعداد ہے کل. مردوں میں سے 28 جوانان بنی ہاشم تھے, مستورات میں سے 42 علی و بطول کے گھر کی شہزادیاں تھیں. واہ بھائی واہ, جیتے رہو سلامت رہو. 42 کے قریب علی و بطول کے گھر کی شہزادیاں تھیں. ان میں وہ بیویاں بھی تھیں جو کبھی باہر خود نہیں آئی. سیدہ فرصت قبول کرے, ایک اور تاریخ کی بات یہی رک کر دیتا چلوں, پھر اسے لے کے پڑھتا ہوں. ہم ذاکر مولوی خطیب مجھ سمے ہم کوتاہی کرتے ہیں, ہمیں آپ معاف کر دیا کریں.
ہم ہمیشہ یہی پڑھتے ہیں سیدہ زینب، سیدہ ام کلثوم، سیدہ رقیہ، حالانکہ اس سفر میں حسین کی 11 بہنیں ساتھ تھیں۔ کے مطابق 12 ہیں، امام کی ساتھ تھی۔ میں نے جب بھی کبھی دیکھا ہے اگر کوئی ایسا موقع ملا ہے کہ کسی ایک بہن کا بھائی بازار میں، سڑک پر، لوگ پر کسی سے الجھ پڑے اور بہن دیکھ رہی ہو کہ میرا بھائی مارا جا رہا ہے، وہ سر کی چادر نہیں سنبھالتی۔ اسے پردے کا خیال نہیں رہتا، منہ سر پیٹتی ہوئی رو کر کہتی ہے لوبے میرا بھیا بے قصور مارا جا رہا۔ حسین کی 11 بہنیں دروازے سے دیکھتی رہی، نو بھائی ذبح ہوتے رہی، 8 بھائیوں کی شہادت پر کوئی بہن خیمے سے باہر نہیں آئی۔ لیکن جب برزد زہرا کے حلق پر شبر نے خنجر رکھا، خرجنا من الخدور، ساری بیویاں خیمے سے باہر آئی، منہ سر پیٹ کر کہا واپس آ۔ دیکھنے والے اس کی چادر صحیح کرتے ہیں، بڑے آرام سے، ادب سے، پردے سے اسے کہتے ہیں تو گھر واپس جا، ہم تیرا بھیا گھر میں لا رہے ہیں۔ لیکن ہائے بطول کی بیٹی زینب، ہائے کربلا میں لٹنے والی شہزادیاں، سینے میں ڈوبی ہوئی بیالیس مستورات، ان 42 مستورات میں سے 11 امام حسین کی بہنیں، کل بھائی جو کربلا میں شہید ہوئے ان کی تعداد والے بچے تھے، کچھ ماؤں کی گودیوں میں تھے، کچھ ماؤں کی انگلیاں پکڑ کر چل رہے تھے۔ چھ ان میں بالغ بچے تھے، اب صاحبان دل، صاحبان اولاد، جن کے گھروں میں بیٹیاں ہیں، میری ماؤں بہنوں مجھے معاف رکھنا اگر برداشت نہ ہو سکے، 10 شہزادیاں بیٹیاں اس قافلے میں موجود تھی، گئی تو 10 تھی، لیکن ہائے شام غریبہ، دو امام حسن کی شہزادیاں، ایک جناب مسلم کی یتیمہ، جب گھوڑوں کے ٹانکوں سے کچلی گئی تو سیدہ زینب کو کہنا پڑا حسین مجھے بتا میں ان شہزادیوں کو کہاں جا کے سلاؤں۔
پیاسوں کا سامان تھا، دو سو اونٹوں پر اس گھرانے کے لباس تھے اور خورد و نوش کا سامان تھا، لیکن ہائے شام غریبا، یہ گھرانہ ایسا لوٹا گیا کہ سیدہ زینب کو کہنا پڑا لے لو، کچھ نہیں دیتے تو ہماری چادریں تو ہمیں لوٹا دو. ذرا حوصلہ، ذرا حوصلہ، بس دو ڈھائی منٹ دیا دیتے. مدینے سے یہ کافلہ چل جائے، آج محرم کی کون سی تاریخ، اسی دو محرم یہ قافلہ کربلا پہنچا. امام حسین نے جاننے کے باوجود پتا تھا کہ اس نگری کا کیا نام ہے، خود حسین دست کر چکے تھے. جب اس نگری میں پہنچے ہمیں بتانے کے لیے پوچھا کہ اس دست کا کیا نام ہے جہاں میری بہنوں کا دل گھبرا رہا ہے، میرے بچوں کو رونا آ رہا ہے. سننے والوں نے کہا مولا اس کا نام غازلیہ ہے. فرمایا کوئی اور نام، ایک دو اور نام لے کر کسی نے کہا مولا اس کا دوسرا نام کربلا ہے. جب کربلا کا نام آیا سن لو گے رونے والے، اب حسین سے رہا نہ گیا، کہا عباس محمل بٹھا دو، ناکائیں بٹھا دو، سارے پردے دار خیموں میں بٹھا دو. مولا آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں آ گئے؟ اب حسین فرماتے عباس میرے ساتھ آ، اکبر میرے ساتھ آ، قاسم میرے ساتھ آ. آج دو محرم ہے، اسی کی دسویں تاریخ کو عباس بازو کٹا کر تو جہاں گرے گا. اکبر تو سینے میں نیزے کی علی کھا کر تو یہاں گرے گا، قاسم تو لاش کے ٹکڑے کرا کر تو یہاں گرے گا. حسین ایک ایک کو اس کے گرنے کی جگہ بتاتے گئے، بہن خیمے سے دیکھتی رہی، جب پلٹ کر آئے تو بی بی نے حسین کی گردن میں بازو ڈالے، کہا حسین بہن کو بتا دے کربلا آیا ہے یا قبرستان. یہ بطول کو پرسہ دینے کے دن ہے، حسین کربلا آیا ہے یا اپنے پاؤں سے چل کر اپنے قبرستان میں آ گیا ہے. بس سب کرو رونے والوں، امام نے بنی اسد کے لوگوں کو بلایا، اسی دو محرم 60,000 درہم امام نے چار مربع میل کا علاقہ، چار اس طرف چار اس طرف چار ادھر چار پیچھے، یہ حسین کی اپنی نگری ہے، امام نے خرید کیا. زاکرین پڑھتے ہیں صحیح پڑھتے ہوں گے، میں انکار نہیں کرتا کہ اکبر کے نام اس جاگیر کو وقت دیا. خرید کرنے کے بعد بنی اسد کے لوگوں کو امام نے دیکھ کر کہا کہ چند ایک شرائط پر میں یہ زمین تمہیں ہبا کرتا ہوں. تمام شرائط بتانے کے بعد امام فرماتے اب شرط نہیں ہے، فرزند رسول ہو تم سے کچھ مانگنا چاہتا ہوں. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، سمجھ میں بطول تم پر ہمیشہ راضی رہے، ہمارا ملک دہشت گردی سے محفوظ رہے.
بتول کا بیٹا ہو کر تم سے کچھ مانگنا چاہتا ہوں. بنی اسد کے لوگ منہ پیٹ کر کہتے ہیں فرزند رسول ساری کائنات تجھ سے مانگتی ہے, ہم سے کیا مانگتے ہو؟ فرمایا آج محرم کی دوسری تاریخ ہے, 10 محرم کو اسی میدان میں میں اور میرے صحابی اور میرے ساتھی بھوکے پیاسے مارے جائیں گے. 11 محرم کو ظالم اپنے مقتولوں کو دفن کریں گے. ہمارے لاشیں بغیر دفن کے چھوڑ دیں گے. جب یہ چلے جائیں تو کھیتی باڑی کے بہانے آ کر اگر ہو سکے تو گڑھے کھود کر ہم غریبوں پردیسیوں کو دفن کر دیں گے. کہتے ہیں زہرا کا لال ہماری جانیں تیرے حکم پر قربان. امام کو تسلی نہیں, تھوڑی دیر کے بعد بنی اسد کی مستورات کو بلایا, عورتوں کو بلایا. زہرا کا لال روک کر کہتے ہیں بیویوں میں بتول کی گود کا پلا ہوا ہوں, میری ماں نے مجھے چکی ہے پیر بیس کے پل. میں تمہاری نگری میں پردیسی مارا جاؤں گا اگر تمہارے مرد یزیدیوں کے ڈر سے نہ آ سکے تو پانی بھرنے کے بہانے آ جانا, اگر ہو سکے تو کسی طرح ہم غریبوں کے لاشوں کو خاک میں چھپا دینا. رو کر کہتی ہے مولا تیرے دروازے کی کنیزیں ہیں انشاءاللہ فراموش نہیں کریں گی. رونے والوں سنو گے, حسین اب بھی مطمئن نہیں ہوئے. زہرا کے لال نے بنی اسد کے قبیلے کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کسی مجبوری سے ہمیں دفن نہ کر سکے تو کھیل کے بہانے آ جانا, اپنی گودیوں میں مٹی بھر لینا, مٹھیاں بھر کر تھوڑی تھوڑی مٹی خاک ہمارے لاشوں پہ ڈال دینا. میں وعدہ کرتا ہوں میری ماں قیامت کے دن پہلے تمہیں جنت میں لے جائے گی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بڑی کوشش کی تھی حسین نے کہ کسی طرح ہمارے لاشیں دفن ہو جائیں, لیکن ہائے اداداروں بجائے دفن ہونے کے لاشیں حسین پر اور شہداء پہ کتنا ظلم ہوا. جمال بنون خود کہتا ہے جب میں نے ٹوٹے ہوئے خنجر کے ساتھ ازار بند کی خاطر حسین کے دونوں ہاتھ شہید کیے تو زمین کربلا میں زلزلہ آیا, ایک نور کی اماری اتری, اس میں سے ایک بی بی سی آتے